منتخب فراچا فوڈ پانڈا پاکستان کے نئے مینیجنگ ڈائریکٹر تاجونات نئے ایم ڈی فوڈ پانڈا منتخب فراچا نے عہدے کا چارج سنبھال لیا. منتخب فراچا فوڈ پانڈا میں کمرشل ڈائریکٹر کے طور پر 2.5 سال کام کر چکے منتخب فراچا ملک بھر میں فوڈ پانڈا کو جانا پہچانا برانڈ بنانے میں مددگار رہے. منتخب فراچا نے فوڈ پانڈا کے انڈسٹری بھر میں اہم تعلقات قائم کیے. منتخب فراچا نے مقامی سطح پر ٹیموں کو بااختیار بنایا اور سرمایہ کاری کو فروغ دیا.